अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए वीडियो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रज़ा अब्बास। दो बड़ी अहम खबरें हैं, उस हवाले से बात करेंगे। एक तो ख़बर ये है कि हमने इससे पहले एक वीडियो बनाई थी जिसके अंदर आपको बताया था कि अमरीकी नशरियाती इदारे के अंदर एक ख़बर छपी है जिसके अंदर ये कहा गया है कि अफ़गान पनाह गुज़ीनों को पाकिस्तानी हुकाम है वो 10 दिन की मज़ीद मोहलत दे रहे हैं, यानी कि 10 अप्रैल तक इस मामले को लेकर जाना चाहते हैं। इससे पहले जो तारीख़ दी गई थी वो 31 मार्च थी। तो ये जो ख़बर के अंदर नया एक ट्विस्ट आया है, ये ख़बर कहाँ से आई और किस की तरफ से ये ख्वाहिश का इज़हार किया गया था जो फिर बाद में जाके ख़बर बनी, इस हवाले से हकीकत बताएंगे कि पाकिस्तान के अंदर कौन सी क़यादत है या कौन सी पर्सनालिटी है जिसने अफ़गान पनाह गुज़ीनों के हवाले से मज़ीद जो मोहलत है वो मांगी थी। और दूसरी ये ख़बर इसके साथ ही जुड़ी हुई है, ये भी शेयर करेंगे कि वज़ारत दाखिला की जानिब से आज तक की जो नंबर जारी किए गए हैं कि कितने अफ़गान पनाह गुज़ीन इस वक्त जा चुके हैं अपने मुल्क वापस बाइज़्ज़त तरीके से, उनके हवाले से बात करेंगे। और सबसे अहम जो दूसरी ख़बर है वो ये है कि तालिबान की जानिब से अमेरिका को एक बड़ी पेशकश की गई है और बड़ी हैरान कुन ये पेशकश है। ये पेशकश क्या है, इस हवाले से CNN में अमरीकी नशरियाती जो इदारा है उसमें एक आर्टिकल उनकी वेबसाइट के ऊपर भी छपा है। वो आर्टिकल क्या कहता है उसे अफगानिस्तान का जो मीडिया है वो भी एज़ इट इज़ उसके कॉपी कर रहा है, उसकी तशहीर कर रहा है। तो इस आर्टिकल के अंदर ऐसा है क्या है, इस हवाले से भी जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले यहीं से आगाज़ कर लेते हैं कि तालिबान की जानिब से अमेरिका को बड़ी पेशकश क्या की गई है। तो इस हवाले से जो CNN में आर्टिकल छपा है, ये इस हवाले से दो चीज़ें सामने आ रही हैं। एक तो ये है कि अफ़गान वज़ारत ख़ारजा के जो एक अहम रहनुमा है अब्दुल क़हार बल्खेस, उनकी जानिब से भी कोट किया जा रहा है। दूसरी खबर ये आ रही है कि अमरीकी वफ़द जो हाल ही में अफ़गानिस्तान में आया था, जिसने ये कहा था कि आप हमारे कैदी को रिहा करें गैर मशरूत तौर के ऊपर, जिसे फिर रिहा भी किया गया। और सिराजुद्दीन हक्कानी साहब, उनके भाई को और दीगर दो और शख्सियात के सरों की जो कीमतें हैं वो फिर अमेरिका ने वापस ली थी। उस वक्त अमरीकी वफ़द के सामने तालिबान हुकाम की जानिब से बड़ी पेशकश रखी गई थी। लेकिन बहरहाल ख़बर किसी भी हवाले से हो, लेकिन ख़बर तो है क्योंकि इसकी तरदीद अफ़गानिस्तान से नहीं आई है। वो ख़बर क्या है, वो ख़बर ये है या अमेरिका को पेशकश ये की गई है अफ़गान तालिबान की जानिब से कि आप हमें तस्लीम कर लें और आप अपनी एम्बेसी अफ़गानिस्तान के अंदर खोल लें, हमें अपने मुल्क के अंदर एम्बेसी को खोलने के वाशिंगटन में इजाज़त दें। उसके बदले में होगा क्या, उसके बदले में ये होगा कि ये जो 20 साल आपने 20-22 साल जो जंग हमसे लड़ी है, हम इस तमाम तलखियों को भूल जाना चाहते हैं और हम अपने लोगों के अंदर जो आपसे मुतल्लिक़ हमने नफ़रत भी भरी थी, हम उससे भी दोबारा लोगों को उनकी आवाज़ और नसीहत करके उनके एक नैरेटिव बिल्डअप करके हम लोगों को दोबारा इस तरफ ले आएंगे कि हमारे लोगों के अंदर जो अमेरिका के लिए गम और गुस्सा है या अमेरिकी अफवाज के लिए या मगरबी दुनिया के लिए, उससे भी हम कम करने में अपना किरदार अदा करेंगे। और न सिर्फ ये करेंगे बल्कि ये करेंगे कि अफ़गानिस्तान के अंदर बहुत सारे ऐसे मादनियात हैं जो अभी तक जिन्हें एक्सप्लोर नहीं किया गया। चाइना की इन्वेस्टमेंट है, चाइना तेज़ी के साथ अफ़गानिस्तान के अंदर अपना इंटरेस्ट शो कर रहा है, लेकिन अगर अमेरिका आए तो हम उससे ज़्यादा वार्मली वेलकम भी करेंगे और इन तमाम मामलात को हम खुश उसलूबी से तय करेंगे, बशर्त ये कि ट्रम्प जो हैं वो हमें सबसे पहले जो है वो तस्लीम कर लें। फिर हम बगराम एयरबेस के ऊपर भी बात करने के लिए तैयार हैं। फिर हम जो दीगर कलदम तंजीमों के हवाले से अगर अमेरिका के कोई तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो हम तमाम मामलात को एड्रेस करने के लिए तैयार हैं और अमेरिका के तमाम तर तहफ़्फ़ुज़ात को हम जो है वो दिनों के अंदर ही दूर करने के लिए तैयार हैं। लेकिन एक ये शर्त है कि आप हमें तस्लीम कर लें, जो फ़ंड्स आपने हमें रोक रखे हैं हमारे, आप उन्हें जो है वो जारी कर दें और आप अपनी एम्बेसी अफ़गानिस्तान में आकर फ़ाल कर लें, हमें वाशिंगटन में जाने दें, अपना ऑफ़िस बनाने दें। तो ये एक बाकायदा तौर के ऊपर एक पेशकश जो है वो अफ़गान तालिबान की जानिब से रखी गई है। वो अफ़गान तालिबान जिन्होंने 20 साल जंग लड़ी है अमरीकी अफवाज के साथ, इस नैरेटिव के साथ आवाम के अंदर नफ़रत भर के कि अमेरिका की ग़ुलामी नामंजूर है, अमेरिका जो है उसके साथ किसी भी किस्म की कोई गुफ्तगू नहीं हो सकती है। लेकिन ट्रम्प इंतज़ामिया या ट्रम्प के आ जाने के बाद से, जब से अफ़गान तालिबान के फ़ंड्स रोके गए हैं, तब से तालिबान जो है अफ़गान तालिबान मुसलसल ये कोशिश कर रहे हैं कि ट्रम्प के साथ हम जो अपने रवाबित हैं उससे दुरुस्त करना चाहते हैं और शर्त यही है कि आप हमारे जो फ़ंड्स हैं वो जारी कर दें। वो डॉलर्स जिनके ख़िलाफ़ अपनी आवाम को खड़ा किया, आज उन्हें डॉलर्स लेने के लिए जो है वो बेताब हो रहे हैं अफ़गानिस्तान या अफ़गान तालिबान। तो ये CNN के अंदर ये आर्टिकल एक छपा है। अब इसकी जानिब से जो दूसरा मौक़िफ़ है अमरीकी हुकाम की जानिब से क्या कहा गया, अमेरिका की जानिब से कहा गया है कि देखिए भाई, ये अंदरूनी खाना या बंद कमरों में तो ये बात नहीं होगी। आप जाएं, पहले आप अपनी आवाम के बीच में जाएं और अमेरिका से मुतल्लिक़ आपने जो जहर घोला था आप उसकी जाके नफ़ी करें, आप एक नया नैरेटिव बनाएं, अमेरिका दोस्त पॉलिसीज़ जो है वो अपने लोगों के अंदर मुतारिफ़ करवाएं, तो ही फिर ट्रम्प को भी ये बातें बड़ी अच्छी लगेंगी। और ट्रम्प के साथ आपने जो गुफ्तगू करनी है वो गैर मशरूत करें, यानी किसी को किसी चीज़ के साथ जोड़े नहीं। आप ये मत कहें कि पहले आप हमें तस्लीम करें और फिर उसके बाद हमें ऑफ़िस बनाने दें या हम आपको बनाने दें। अगर आप ट्रम्प के साथ
تعلقات چاہتے ہیں تو آپ غیر مشروط چیزیں کریں. یعنی ابھی جو اس مرحلے کے اندر ہوا کہ قیدی کو رہا کیا گیا، بدلے میں امریکی حکام کی جانب سے افغان جو قیادت ہے سراج الدین حقانی اور ان کے جو سروں کی قیمت مقرر کی گئی تھی وہ سٹیپ لیا گیا. تو جو امریکی وفد ہے اس کا یہ کہنا تھا کہ آپ ان تمام چیزوں کو لنک مت کریں. اب افغان طالبان کا یہ کہنا ہے کہ دیکھیے لنک تو ہمیں کرنا پڑے گا. آپ ہمیں یہ کہتے ہیں بگرام ایئر بیس دے دیں، ہم اس کے اوپر بات کرنے کے لیے تیار ہیں. آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ کے سرزمین میں القاعدہ ہے، آپ نے اس کے اگینسٹ کارروائی کرنی ہے، ہم یہ بھی کرنے کے لیے تیار ہیں. آپ کو ہمارے معدنیات چاہیے، ہم وہ بھی دینے کے لیے تیار ہیں. آپ نے جو کچھ کرنا ہے کریں، لیکن پہلے آ کے ہمیں انگیج تو کریں. لیکن اگر آپ ایک دم سے کچھ کہیں گے تو ہمارے لیے اپنے لوگوں کے اندر یہ پالیسی بنوانا بڑا مشکل ہو جائے گا. تو پہلے ہمیں کچھ لے دے کی پالیسی شروع تو کریں، پہلے ٹیبل پر آ کے بیٹھے تو صحیح، پھر اس کے اوپر معاملات جو ہیں وہ حل کیے جا سکتے ہیں. تو بہرحال یہ گفتگو کی گئی ہے افغان طالبان کی جانب سے. اب دیکھنا یہ ہے کہ چین اس سارے معاملے کو کیسے دیکھ رہا ہے، کیونکہ چین بڑی تیزی کے ساتھ افغانستان کے اندر انویسٹمنٹ بھی کر رہا ہے. چائنا نے اپنا آفس بھی بنا رکھا ہے. تقریباً 40 ممالک میں افغان طالبان کے ایسے آفیسز ابھی بھی جو ہیں وہ موجود ہیں، اور چائنا نے سب سے پہلے یہ انیشیٹو لیا تھا. اگر آپ چائنا کو پیچھے دھکیل رہے ہیں، امریکہ کو یہاں پر لانا ہے، تو پھر چائنا کی بھی اپنی پالیسی ہوگی. ظاہر ہے اس خطے میں ابھرتی ہوئی طاقت یا پوری دنیا میں ابھرتی ہوئی طاقت جو ہے وہ تو چائنا ہی ہے. تو چائنا اس تمام معاملات کو کیسے دیکھے گا، چائنا کا بہرحال ابھی جواب آنا باقی ہے. دیکھتے ہیں کہ چائنا اس تمام سینیریو کو جو افغان طالبان کی جانب سے امریکہ کو پیشکش کی گئی ہے کہ دوبارہ سے آپ آ جائیں. پہلے وہ طاقت کے بلبوتے پر آئے، عسکری ویپنز لے کر آئے، لیکن اب انہیں معیشت کے نام کے اوپر بلایا جا رہا ہے. اب یہ اس میں جو دلچسپ بات یہ ہے کہ اب افغان طالبان خود امریکہ کو بلا رہے ہیں. اب اگر ٹرمپ کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی ہمیں اسلحہ واپس کرو، پھر ہم دیکھتے ہیں تمہارے ساتھ کیا بات کرتے ہیں. اب افغان طالبان یہ کہتے ہیں کہ یار ہم اسلحہ واپس کرنے کے لیے تیار ہیں، پہلے آؤ تو صحیح نا، معاشی طور کے اوپر ہمیں مضبوط کرو، ہمیں پیسے دو، ہمیں ڈالرز دو، پھر اس کے بعد دیکھتے ہیں، پھر آگے ہم بات کر لیتے ہیں. تو یہ تھوڑی سی تبدیلی آئی آپ کہہ سکتے ہیں افغان طالبان کی پالیسی کے اندر. اچھا، اب دوسری خبر کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں افغان پناہ گزینوں کے حوالے سے. تو پہلے وزارت داخلہ کی جانب سے جو آج تک جو میں ویڈیو بنا رہا ہوں اس حوالے سے جو نمبر جاری کیے گئے ہیں، 153 کے قریب خاندان ہیں جو واپس جا چکے ہیں. انتہائی کم نمبر ہیں، تقریباً 7 لاکھ کے قریب ہی جو ہیں تقریباً نمبرز ملتے ہیں. خیبر پختونخوا کے اندر فقط افغان پناہ گزینوں کی موجود ہے اور فقط 153 گئے ہیں. اس سے پہلے جب ہم نے ویڈیو بنائی تھی آپ کو نمبرز بتائے تھے 90 گئے تھے، آج 153 گئے ہیں. انتہائی سست روی کا شکار یہ عمل ہے تمام پروسیس. اور اس حوالے سے جو چیز ہمارے سامنے آئی ہے، وہ جس خبر کا ذکر میں نے ابتدا کے اندر کیا کہ وہ خبر آخر کہاں سے آئی، وہ نوٹیفیکیشن کہاں سے نکلا کہ 10 اپریل کو ہم یہ تمام معاملہ شروع کریں گے. تو اس کی حقیقت جو ہم نے جاننے کی کوشش کی، وہ حقیقت یہ نکلی کہ خیبر پختونخوا کی حکومت، یعنی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور صاحب نے پہلے یہ وفاق سے خواہش کا اظہار کیا کہ دیکھیے عید کے دن ہے، عملہ بھی نہیں ہے، تو آپ ایسا کریں، آپ ہمیں 10 اپریل تک کی مہلت دے دیں. 10 اپریل کے بعد ہم افغان پناہ گزینوں کو نکالنے کا جو عمل ہے وہ دوبارہ شروع کر دیں گے. ابھی ہمارے پاس مین پاور ہی نہیں ہے. تو وفاق کی جانب سے اس معاملے کے اوپر انکار کیا گیا. وفاق نے کہا کہ بھئی ہم نے بھی اس معاملے کے اوپر اپنے لوگوں کو چھٹی نہیں دی ہے، ٹھیک ہے، ہم چھٹیوں نے بعد میں انگیج کر لیں گے، لیکن ابھی تو پہلے پریورٹی یہ ہے کہ افغان پناہ گزینوں کو نکالنا ہے. گو کہ یہ بات ایک علیحدہ ہے کہ وفاق کے اندر بھی بڑا سست روی کا یہ عمل ہو رہا ہے افغان پناہ گزین کو واپس بھیجنے کا. لیکن خیبر پختونخوا کے اندر تو آپ یہ کہہ لیں کہ نہ ہونے کے برابر ہے، اور سب سے بڑا چیلنج ہے ہی خیبر پختونخوا کے اندر. خیبر پختونخوا میں اس وقت سب سے زیادہ افغان پناہ گزین ہیں. تو جو لنڈی کوتل میں کچھ کیمپس بنائے گئے ہیں، وہاں پر نادرا والوں کو بھی تعینات کر دیا گیا ہے، ان کے بھی آفیسز وہاں گئے ہیں، وہاں بھی ان کی ڈاکومنٹیشن، ان کی ساری چیزیں ہوں گی، کس کے پاس فیک آئی ڈیز ہیں، تمام پروسیس اس کی تیاریاں کر لی گئی ہیں. اب جو یہ عمل سست روی کا شکار ہوا ہے بالخصوص خیبر پختونخوا کے اندر، تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہ سامنے آئی کہ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے وہ 10 اپریل سے اس معاملے کو نہیں بڑھا سکتے، نہیں تیز کر سکتے. لیکن چلیے 10 اپریل بھی کون سی دور ہے، معاملات جو ہیں وہ نیت جو ہے وہ بھی سامنے آ جائے گی. لیکن یہ جو 10 اپریل کی امریکی میڈیا نے جو خبر کوٹ کی تھی، وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے آئی تھی، اور پاکستانی حکام یعنی وفاق کی جانب سے اس پالیسی کا نہیں کہا گیا تھا. وفاق کی جانب سے یہی کہا گیا تھا کہ 31 مارچ ڈیڈ لائن ہے اور اسی کے اوپر عمل پیرا ہونا ہے. تو یہ اب تک کے نمبرز ہیں وزارت داخلہ کی جانب سے. نمبرز ابھی میں نے آپ کو بتا دیں 153 کے قریب خاندان جو ہیں وہ واپس جا چکے ہیں، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے وزارت داخلہ کی جانب سے کہ کنٹرول روم بھی ایک قائم کر دیا گیا ہے اسلام آباد کے اندر، جو تمام اس معاملے کو دیکھے گا اور تمام صوبوں کے ساتھ رابطے میں رہے گا، کنیکٹ رہے گا، اور پھر کتنے اخوان جو ہیں وہ جا چکے ہیں اس سے متعلق جو اعداد و شمار آتے رہیں گے، ڈیلی بیسس کے اوپر جو اعداد و شمار آتے رہیں گے، ہم آپ کو اسی پلیٹ فارم سے تقریباً باقاعدگی کے ساتھ ہر ویڈیو کے اندر بتاتے رہیں گے کہ کتنے افغان پناہ گزین جو ہیں وہ جا چکے ہیں. تو 2 خبریں آپ کے سامنے شیئر کی ہیں کہ مہلت کون چاہتا ہے افغان پناہ گزینوں سے متعلق.
وہ ہم نے بتایا کہ وہ خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت چاہتی ہے مزید مہلت، جو کہ نہیں دی گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ طالبان کی جانب سے اس خطے میں دوبارہ امریکہ کو بلایا جا رہا ہے، اور کن شرائط اور کیا پیشکش کی گئی اس حوالے سے تفصیل سے آپ کو آگاہ کیا۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ویڈیو آپ کے لیے مفید ہے تو اسے ضرور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے، کمنٹس میں اظہار خیال کیجیے، اور چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے۔